شیطان الرجیم میں <تصفح> پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے من کفر اب من بعد إيمانه من بعد إيمانه إلا من أُكره وقلبه مطمئن بالإيمان بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وان الله لا يهدي القوم الكافرين اولئك الذين تبع الله على قلوبهم وسمعهم وابصارهم واولئك هم الغافلون لا جرم انهم في الاخره هم الخاسرون ثم ان ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم تأتي كل كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت ما عملت وهم لا يظلمون وزرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان

اللہ کا انکار کرے بعد ایمانی ہی ایمان لانے کے بعد ایمان لانے کے بعد پھر مرتد ہو جائے ایک تو وہ ہے جو ساری دلائل دیکھنے کے باوجود ایمان نہیں لاتا ایک وہ شخص ہے جو اللہ کی ساری نشانیاں دیکھتا ہے اللہ کے نبی کی ساری باتیں سنتا ہے دیکھنے سننے کے باوجود بھی ایمان نہیں لاتا اس کو کہتے ہیں کافر وہ سرے سے انکار کرتا ہے دوسرا وہ شخص ہے جو پہلے تو اللہ کے نبی کی بات سنتا ہے اور اللہ کی نشانیوں کو دیکھتا ہے اس پر ایمان لاتا ہے اس ایمان لانے کے بعد پھر وہ اس کا انکاری ہو جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں مرتد پہلا آدمی اس کو کافر اس آدمی کو مرتد کہتے ہیں کافر سے بدتر ہے مرتد جو ایمان لانے کے بعد پھر کفر کرے اس لیے تو اسلام نے ایک اصول بتایا کہ جو آدمی اسلامی ریاست میں کافر رہتا ہو تو اس کو امن ہے اس کو کچھ نہ کہا جائے اگر اسلامی ریاست میں ایک مسلمان ہے مسلمان ہونے کے بعد پھر ایمان سے پھر جاتا ہے مرتد ہو جاتا ہے کفر کرتا ہے شرعام تو اسلام کہتا ہے کہ اس کو کیا کر دو قتل کر کیوں اس لیے کہ یہ اس کافر سے بھی زیادہ خطرناک ہے تو آگے اللہ اللہ نے فرمایا جس آدمی نے کفر کیا اللہ کا انکار کیا اللہ کا من بعد ایمان ہی ایمان لانے کے بعد ایمان سے پھر گیا اللہ من اک و قلب درمیان میں ایک استثناء آ گیا مگر وہ شخص وہ شخص نہیں مگر وہ شخص نہیں جو انکار کرتا ہے اللہ کا زبان سے دل سے انکار نہیں کرتا یہ شخص اور ہے تین طرح کے آدمی کا ذکر کیا گیا ہے ایک وہ آدمی جو اللہ کی نشانیاں بھی دیکھتا ہے اللہ کی نبی کی بات بھی دلائل بھی سنتا ہے ایمان نہیں لاتا اس کو کافر کہتے ہیں ایک وہ آدمی ہے جو اللہ کی نشانیاں دیکھتا ہے دیکھنے کے بعد ایمان لاتا ہے ایمان لانے کے بعد پھر انکار کرتا ہے پھر جاتا ہے ایمان سے اس کو کیا کہتے ہیں مرتب تیسرا وہ شخص ہے کہ ایک ایمان لاتا ہے ایمان لانے کے بعد وہ ایک ایسی جگہ پر ہے کہ جہاں ہر طرف سے کفر ہے ہر طرف سے کفر کے مظالم ہیں کہ اگر وہ اپنی بات کرتا ہے اسلام کی تو اس کی جان کو خطرہ ہے اس کے جان میں سے کسی عضو کے جانے کا خطرہ ہے تو یہ تیسرا قسم کا شخص ہے اسی کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے الا من اك و قلب مگر وہ شخص جس کے اوپر جبر کیا جائے اك جبر کیا جائے و قلب ہو متم ایمان وہ زبان سے تو اب کافر کی بات کہہ رہا ہے جو کافر اس کو کہہ رہے لیکن دل سے اس کا ایمان روشن ہے یہ تیسرے قسم کا شخص اس کی مثال میں دیتا ہوں آپ ایک ہوتی ہے عظیمت ایک ہوتی ہے رخصت ایک ہے عظیمت ایک ہے رخصت اس آیت میں جس مسئلے کو بیان کیا گیا ہے وہ رخصت کو بیان کیا گیا اِلَّا من اکریحا و قلب ہو بالایمان بل ایمان اس میں اس مسئلے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ اسلام میں ایک رخصت ہے ایک عظیمت ہے اب رخصت کیسے ہے عظیمت کیا ہے وہ اس طرح ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے ہمیشہ عظیمت پر عمل کیا ہمیشہ وہ کیسے حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ یہ پہلے مسلمانوں میں سے ہیں ابتدا جب اسلام کی ہوئی تو ابتدا میں جو چند مسلمان ہوئے تھے لوگ مکہ کے ان میں سے یہ پہلے مسلمانوں میں سے حضرت خباب ہیں حضرت خباب رضی اللہ تعالی یہ ایک عورت کے غلام تھے مکہ میں ایک عورت کے غلام تھے اور وہ عورت کیا تھی مشرق تھی مشرقہ تھی کافر تھی جب اس کو پتہ چلا کہ اس نے تو اسلام ایمان قبول کر لیا یہ تو مومن بن گیا ہے مسلمان ہو گیا تو اس عورت نے حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ پر مختلف قسم کے ظلم ڈہائے کہ ان کو کیا کرتی ایک لوہا لوہے کا ایک جیسے جس کو سریہ کہتے ہیں لوہے کو گرم کیا جاتا گرم کر کے وہ اس کے سر پہ رکھتی تھی حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پر اور اس سے یہ کہتی کہ میں تم کو اس طرح کی تکلیف دوں گی ورنہ تم اپنے ایمان سے اور اسلام سے کیا آ جاؤ باز آ جاؤ بردار ہو جاؤ اور ہمارے دین کو قبول کرو تو حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم ایک بار نہیں مجھے سو بار بھی عذیت دو اس طرح کی سو بار بھی مجھے اس طرح کی تکلیف دو میں اپنے دین کو اسلام کو نہیں چھوڑوں گا میں کلمہ کی نسبت کو نہیں چھوڑوں گا اب یہ کیا تھی عظیمت تھی اس کو کہتے ہیں عظیمت اس کو کیا کہتے ہیں عظیمت اسی طرح حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ کو تپتی ریت پر لٹا دیا جاتا اور زرہ پہنا دی جاتی لوہے کی زرہ لوہے کی زرہ لوہے کا لباس ہوتا ہے زرہ جس کو لباس کہتے ہیں جنگی لباس ہوتا ہے زرہ پہنا کر تپتی ریت پر ان کو لٹا دیا جاتا اور ان سے یہ کہلوانے کی کوشش کی جاتی کہ تم کلمہ کو چھوڑ دو اور ہمارے دین پر آ جاؤ نہیں تو ہم تمہیں اس طرح تکلیف دے کر تمہیں اس دنیا سے رخصت کریں گے تو حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ اس مشرقہ عورت سے یہی کہتے کہ تم جس طرح کی تکلیف دینا چاہو دے سکتی ہو میری جان تو جا سکتی ہے لیکن پر اسلام کو نہیں چھوڑ سکتا اس کو کہتے ہیں عظیمت اس کو کہتے ہیں عظیم اگر یہ چاہتے اپنی جان کو بچانے کے لیے ان تکالیف سے بچنے کے لیے اگر یہ چاہتے تو ان کے سامنے زبان سے وہ جو کہتے تھے وہ کلمہ کہہ سکتے تھے اسلام کی طرف سے ان کو اجازت تھی اسلام کی طرف سے ان کو اجازت تھی جس کو کہتے ہیں رخصت جس کو کہتے ہیں رخصت پہلی کیا چیز تھی تھی عظیمت دوسری چیز کیا تھی رخصت لیکن حضرت خباب نے کس پر عمل کیا عظیمت پر کس پر عمل کیا عظیمت پر اسی طرح حضور کے پیارے صحابی مشہور صحابی اور حضور کے معزن حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ یہ بھی غلام تھے مکہ میں رات کو ان سے چکی چلوئی جاتی ساری رات چکی چلاتے یا پھر ان کو زنجیروں سے باندھ دیا جاتا اور جب صبح ہوتی پھر ان کو تپتی ریت پر صحرا میں لٹا دیا جاتا اور ان کے سینے کے اوپر ایک پتھر رکھ دیا جاتا اور ان کو مجبور کیا جاتا کہ تم اسلام کو چھوڑو ہمارے دین پر آؤ لیکن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد احد کا نعرہ لگاتے تھے کلمہ طیبہ کو نہ چھوڑا حالانکہ یہ عظیمت پر عمل کر رہے تھے رخصت ان کو بھی تھی کہ اپنی جان بچاتے اور ان کو خوش کرنے کے لیے کلمہ کفر ایسا کہہ دیتے کیونکہ ان کا دل ایمان سے منور تھا لیکن انہوں نے عمل کس پر کیا عظیمت پر حضرت بلار رضی اللہ تعالی عنہ وہ مشہور صحابی ہیں کہ جب دن ہوتا تو ان کو ان کو مکہ کی گلیوں میں کیونکہ غلام تھے مکہ کی گلیوں میں دو پہاڑوں کے درمیان ان کو ایسی تکلیف دی جاتی کہ سارے لوگ دیکھتے اور مشرقین یہ اعلان کرتے کہ دیکھو اگر کوئی غلام اسلام قبول کرے گا تو اس کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کیا جائے گا اور ڈرایا جاتا کہ کوئی غلام بھی اسلام قبول نہ کرے لیکن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہاں جی وہ جبل استقامت تھے استقامت کے پہاڑ تھے اور حضور کی ساری زندگی میں حضور کے کیا رہے موزن رہے تو عظیمت پر عمل کیا رخصت پر عمل نہ کیا اب رخصت کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمار بھی اللہ کے راستے میں شہید ہوئے حضرت یاسر جو حضرت عمار کے والد محترم تھے وہ بھی اللہ کے راستے میں شہید ہوئے اور حضرت عمار بن یاسر کی والدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی اللہ کے راستے میں شہید ہوئی حضرت سمیہ بوڑھی تھیں عمر میں ان کی کافی عمر ہو چکی تھی لیکن وہ پہلی خاتون ہیں حضرت سمیہ جو اسلام کے لیے شہید ہوئی جن کو ابو جاہل نے جن کو ابو جاہل نے حضرت عمار کے سامنے یعنی بیٹے کے سامنے ابو جاہل نے حضرت سمیہ کو برچھا مار کر شہید کر دیا تھا جب حضرت عمار کے سامنے ان کے والد اور ان کی والدہ کو شہید کیا گیا ظلم و ستم کے ساتھ ایسے نہیں ظلم و ستم کے ساتھ کہ ایک اونٹ کے ساتھ ایک رسی باندھی گئی اور ان کی ایک ٹانگ کو باندھا گیا اور پھر دوسری رسی کے ساتھ ایک اونٹ کو باندھا گیا دونوں اونٹوں کے رخ دونوں الگ الگ کر دیے گئے اور حضرت عمار کے والد کو یوں شہید کیا گیا تو جب اتنی بڑا ظلم اور ستم جان چلی گئی انہوں نے جان دے دی حضرت عمار کی والدہ نے بھی جان دے دی حضرت عمار کے والد نے بھی جان دے دی حضرت یاسر نے حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی جان دے دی اور حضرت سمیہ نے بھی جان دے دی اب اکیلے کون بچ گئے حضرت عمار اب حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ اتنی مجبور ہو گئے کہ اگر میرے باپ بھی چلا گیا میری والدہ بھی چلی گئی اور یہ ظالم اپنے ظلم سے باز نہیں آتے کیوں نہ مجھے اسلام اجازت دیتا ہے تو میں اپنی جان بچا کر ان کے نرغے سے نکلوں جو یہ کہتے ہیں میں وہی کہہ دوں لیکن میرا دل تو وہ نہیں کہے گا جو زبان کہے گی تو کافروں نے مشرقین نے حضرت عمار سے کہا دیکھو ہم نے تیرے باپ کو تیری والدہ کو ہم نے قتل کر دیا اب تیری باری ہے اگر آپ وہ لفظ کہتے ہیں جو ہم آپ کو کہیں تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے انہوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بلا کہو اب حضرت امار کہنا نہیں چاہتے تھے لیکن حالات اس طرح کے تھے کہ وہ سامنے تھی ساری چیزیں اور حضرت عمار کو بھی بہت ساری تکلیفیں دے چکے تھے اور اب وہ آخر تھا کہ حضرت عمار بھی جان دے دیتے تو پھر حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ نے مشرقین مکہ کے کہنے پر وہ الفاظ زبان سے تو کہے دل سے نہیں کہے یعنی رخصت پر عمل کیا اور اپنی جان کو بچایا جب ان کی جان چھوڑ دی گئی حضرت عمار پھر جا کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ساری کارگزاری سنائی کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی جان بچانے کے لیے انہوں نے مجھے جو کہا کہ آپ کو برا بلا کہیں میں نے ان کے کہنے پر اپنی زبان سے تو کہا دل سے میں نے نہیں کہا کیا یہ میرے لیے ٹھیک تھا حضور نے فرمایا تیرے دل میں تو اسلام منور تھا اور تیرے دل میں تو حضور کی محبت ہے اللہ کے نبی کی محبت ہے انہوں نے کہا یا رسول اللہ بہت زیادہ ہے لیکن میں مجبور ہو کر زبان سے ان کے کہنے پر ایسے الفاظ کہے تھے آپ کو برا بلا کہا تو حضور نے فرمایا اگر وہ آپ کو پھر دوبارہ پکڑ کر ایسی تکلیف دینا چاہیں تو آپ زبان سے کہہ سکتے ہیں آپ کو رخصت ہے آپ کو رخصت ہے اسی اسی آیت میں اسی بات کی طرف اشارہ ہے اللہ نے فرمایا اللہ من اکرحا و قلب ہو متما ان مگر وہ شخص جس نے مجبور ہو کر ہاں جی کلمہ کفر زبان سے کہا دل سے نہیں کہا تو اس کو معاف ہے اس کو معاف ہے لیکن ولا کی من شرح بال لیکن اگر کوئی شخص ایمان لانے کے بعد کھلے دل سے کفر کرتا ہے زبان سے بھی دل سے بھی تو یہ کون ہو جائے گا مرتد ہو جائے گا یہ کون ہو جائے گا مرتد ہو گا مرتد کے لیے پھر کیا ہے سزا اس کے لیے قتل ہے ولیکن من شرح بالکفر ر لیکن جو آدمی کھلے دل سے کفر کرے فعل غازن اللہ پس اس پر اللہ کا غزب ہے اس آدمی پر اللہ کا غضب ہے وَلَهُمْ عَذَابٌ عذاب عظیم اور اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے دردناک اس سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی ایمان کو چھوڑ کر پہلے مسلمان ہو گیا مسلمان سے ایمان سے پھر ہٹ گیا مرتد ہو گیا اور اپنی جان کو بچایا ہاں جی اور پھر کفر کو پسند کرنے لگا تو اس کے لیے دنیا بھی اور آخرت بھی اس کے لیے اللہ نے فرمایا وہ کیا ہے خسرت دنیا و اس کے لیے دنیا آخرت برباد ہے اور اگر کوئی آدمی فوکہ نے یہ لکھا ہے کہ مسلمان مسلمان آدمی وہ مرتد اس وقت تک نہیں ہوتا اگر کہنے والا ڈرانے والا ظلم کرنے والا وہ اس بات پر قادر ہے کہ وہ اس کو قتل کر دے گا مسلمان کو اور مسلمان دیکھ رہا ہے کہ میرے پاس اب کوئی اختیار باقی نہیں رہا ہے جان بچانے کے لیے یا اس مسلمان کے کسی عضو کو وہ کیا کر دے گا ضائع کر دے گا یعنی اس کا ہاتھ کاٹ دے گا یا پاؤں کاٹ دے گا یا ناک کاٹ دے گا جو جو عضو ایسے ہیں کہ جس سے انسان اس کے بغیر رہ نہیں سکتا کان ہے ناک ہے آنکھ ہے ہاں جی کہ کوئی عضو اس کا ایسا کہ کافر اس کا نکال دے گا اگر اس کو خطرہ ہو اور وہ کافر کوئی مطالبہ کرتا ہے تو وہ اپنی جان بچائے اپنا عضو بچائے اور ان کے سامنے زبان سے وہ کلمہ کفر تو کہہ دے اللہ اس کو معاف کرے گا اپنی جان بچا کر نکل جائے یہ معاف ہے اگر وہ کلمہ کفر کہتا ہے دل سے اور پھر ان کافروں کے ساتھ مل جاتا ہے بیٹھ جاتا ہے تو پھر اس کے لیے کیا ہوگا وَلَهُمْ عَذَابٌ عذاب عظیم اس کے لیے دردناک اور بہت بڑا عذاب ہوگا ذَلِكَ بِأَنَّهُ مُسْتَحَبُّ الْحَيَاةَ مستحب یہ وہ آدمی ہوگا جس نے پسند کیا دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر کہ جس نے ایمان کو چھوڑ دیا اسلام کو چھوڑ دیا اور کن کے ساتھ ہو گیا کافروں کے ساتھ اور کفر پر اپنی زبان کو لایا وہ انَََ اللہ علیہ دل کومل الکافرین اور بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا کافر قوم کو جو کفر کرتا ہے جو انکار کرتا ہے اللہ کی آیات کا اور اللہ کے نبی کے احکامات بتائے ہوئے کا اس کو اللہ ہدایت نہیں دیتا الائے کلدین طب اللہ عالا قلوبہم ہم و و ابسارہم یہی لوگ ہیں یہی کفر کرنے والے اللہ نے ان کافروں کے دلوں پر مہر لگا دی تب اللہ علی قلوب اللہ نے ان کافروں کے دلوں پر موہر لگا دی اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگا دی کہ یہ دل رکھنے کے باوجود بھی دل سے نہیں دیکھتے یہ کان رکھنے کے باوجود سننے کے باوجود بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا وہ اب اور اللہ کی نشانیاں دیکھنے کے باوجود آنکھیں رکھنے کے باوجود بھی یہ دیکھ نہیں سکتے کہ یعنی یہ گنگے ہیں اندھے ہیں بہرے ہیں یہ کچھ بھی کہ سب کچھ رکھنے کے باوجود بھی یہ کچھ نہیں رکھتے کیوں اس لیے کہ ان کے پاس ایمان کی دولت نہیں ہے کافروں کے پاس ایمان کی دولت نہیں ہے اس وجہ سے اللہ نے فرمایا نہ ان کا دل ہے نہ ان کی آنکھیں ہیں نہ ان کے کان ہیں اگر دل ہے تو اللہ نے ان کے دلوں پر کیا لگا دی موہر لگا دی وہلغافل اور یہی لوگ ہیں کافر جو غافل ہیں ہاں جی جو اللہ کے احکامات سے غافل ہیں لا جرم ہم فل آخرتِ ہم اللہ نے فرمایا یقینی بات ہے لا جرم یقینی بات ہے کہ فل آخرت کہ یہ لوگ آخرت میں خسارہ پانے والے ہیں ام الآخر فل آخرتِ ہم الخاصرون یہ کافر لوگ یہ مشرق لوگ آخرت میں یقینی بات ہے یہ خسارہ پانے والے ہیں ان کو آخرت میں کوئی نفع نہیں ہوگا سما انََ رب کلی نہ حاجر ما فتین سما جاہدوں پھر بے شک آپ کا رب ان لوگوں کے لیے جن لوگوں نے آزمائش کے بعد ممبادی ممباد مافوتی نو امتحان آزمائش کے بعد ہجرت کی صحابہ کی طرف اشارہ ہے جن صحابہ نے ابتدائی اسلام میں ظلم و ستم سہے ہر قسم کی تکلیف کو برداشت کیا برداشت کرنے کے بعد پھر ہجرت کا حکم آیا کہ ہجرت کریں تو اللہ نے فرمایا آپ کے رب ان لوگوں کے لیے جن لوگوں نے ہر آزمائش کے بعد ہجرت کی سما جاہدو پھر اللہ کے راستے میں جہاد کیا وصبر اور ہر تکلیف پر صبر کیا تو اللہ نے فرمایا ان نہ رب کب با دیا لغفور الرحیم تیرے رب کی طرف سے ان اعمال کرنے کے بعد ان کے لیے بہت بڑی بخشش ہے ان لوگوں کے لیے کافروں کے لیے کیا تھا اعلان ان کے لیے خسارے کا اعلان ہے اور صحابہ کے لیے اور ایمان والوں کے لیے کیا ہے بخشش کا اعلان ہے جی ان رب کا ممبادہ لغفور الرحیم بے شک تیرا رب ان کے ان اعمال کرنے کے بعد ہجرت کرنے کے بعد تکلیفیں سہنے کے بعد صبر کرنے کے بعد اللہ کیا انعام دیں گے لغفور الرحیم کہ اللہ ان کے سارے گناہوں کو بخش دیں گے ان کے ساتھ ایسی مہربانی فرمائیں گے کہ ان کو ہمیشہ ابدی زندگی میں ان کو اللہ رب العالمین جنت عطا فرمائے یاتی کل تجادل عن تجادلانفس ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ ہر آدمی اپنی جان کے لیے جھگڑا کرے گا کہے گا کہ میں نے یہ عمل کیا میں نے یہ کیا میں نے یہ کیا اللہ فرماتے ہیں وت وفا کل نفسم ہر آدمی کو پورا پورا اجر دیا جائے گا وت وفا پورا پورا کل نفسم ما عملت ہر آدمی کو جو بھی اس نے عمل کیا ہوگا اس کو پورا پورا حساب دیا جائے گا وہ ہم لا یوز کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کی جائے گی جتنی جس نے بھی جتنی عمل اچھا کیا ہوگا اللہ اس کا اجر عطا فرمائیں گے اور جس نے بھی جو برا کیا ہوگا جس نے شرک کیا ہوگا جس نے انکار کیا ہوگا جس نے اللہ کے رسول کو ستایا ہوگا اس کو بھی پوری پوری سزا دی جائے گی اللہ فرماتے ہیں ایک دن ایسا آنے والا ہے یہ دنیا دار العمل ہے دار الحساب نہیں اللہ نے یہ فرما دیا کہ یہ حساب کا دن وہ ایک الگ ہے یہ دنیا دار عمل ہے دارالحساب نے وزارب اللّہ مثلاً قریتاً کانت آمینتم متمع اللہ نے پھر ایک مثال دی اللہ مثال بیان فرماتے ہیں وزاربا زاربا کا معنی بیان کرنا اللہ بیان فرماتے ہیں مثلاً ایک مثال قریتاً ایک بستی کی مثال کہ وہ بستی کانت آمنت متمئنتاً کہ اس بستی والے بڑے اطمینان سے امن کے ساتھ چین کے ساتھ رہ رہے تھے مراد اس بستی سے کون سی بستی ہے مکہ کی بستی ہے مکہ کے لوگ کہ مکہ کے لوگ امن میں رہ رہے تھے جب اسلام آیا ہاں جی اسلام کی ان کو دعوت دی گئی تو وہ کیا ہو گئے مخالف ہو گئے پھر اللہ نے پھر ان پر ایسا پھر ان کو سزا دی کہ وہ سارے مشرق اکٹھے ہوئے لیکن جب فتح مکہ ہوا تو سارے مشرق بھاگ گئے تو اللہ اس بات کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں کہ ایک بستی والے جو امن والے تھے مطمئن ہو کر رہ رہے تھے یا عتیحا رضق ہا من کل مکان کہ ان کے پاس رزق آ رہا تھا چاروں طرف سے من کل مکان چاروں طرف سے اللہ ان کو رزق دے رہا تھا کھلا رہا تھا فَقَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ اللہ بس ان لوگوں نے اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا فَأَزَاقَهَ اللَّهُ اللہ لباس الْجُوعِ وَالْخَوْفِ پھر اللہ نے ان کو کیا کر دیا پھر اللہ نے ان کو چکھایا بوک کا لباس خوف کا لباس بِمَا كَانُوا يَسْنَعُونَ اس وجہ سے کہ جو انہوں نے عمل کیے پھر ایک وقت ایسا آیا کہ ان پر گھیرہ تنگ ہو گیا جب فتح مکہ ہوا وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ اور بے شک آیا ان کے پاس انہی میں سے رسول فَقَذَّبُوهُ پس ان نے ان کو جھٹھلایا کہ جب حضور آئے ہاں جی نے مکہ کو جب بتایا جب آپ نے نبوت کا اعلان کیا تو مکہ کے ہی لوگ تھے جو حضور کے مخالفت کرنے والے تھے قریش کے خاندان کے لوگ تھے جو حضور کا سب سے زیادہ مخالفت کرنے والے تھے تو انہوں نے جٹھلایا اللہ کے نبی کو تو اللہ نے فرمایا فَأَذَاقَهُمْ عذاقہ الْعَذَابِ العذاب پھر ہم نے ان کو پکڑا ایسے عذاب سے کیسے عذاب سے جب فتح مکہ ہوا تو سارے بھاگ رہے تھے اور ذلت ان پر آئی وَهُمْ ظَالِمُونَ ظالمون اور اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو پکڑا اس لیے پکڑا کہ وہ کیا کر رہے تھے ظلم کر رہے تھے اللہ کے نبی کے ساتھ بھی اور صحابہ کرام کے ساتھ بھی تو اس لیے اللہ نے پھر ان کو پکڑا کل سے انشاءاللہ